فقد قال الله تعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم. وقال الله تعالى في موضع آخر: بسم الله الرحمن الرحيم، فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. محترم حضرات اور عزیز ساتھیو، عزیز طلباء کرام، علماء کرام اور میری مائیں اور بہنیں، اللہ تبارک و تعالی کی رحمت، اس کے لیے مغفرت لازم ہے، رحمت سے پہلے مغفرت. اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں فرمایا: استغفروا ربکم، کہ تم تمہارے رب کی مسلسل کنٹینیوس استغفار کرتے رہو اپنے رب سے، تم تمہارے رب سے معافی مانگتے رہو مسلسل. مسلسل کا مطلب ہے کنٹینیوس. یہ جو کنٹینیوس کا جو ترجمہ کیا گیا، وہ عربی گرامر جو ہمارے طلبہ سمجھتے ہیں، یہ امر حاضر کا صیغہ ہے، امر کا صیغہ ہے، اور یہ امر فعل مضارے سے بنتا ہے. تو فعل مضارے کے اندر دو زمانے پائے جاتے ہیں، حال اور مستقبل کا. تو استغفروا ربکم، تو اس امر حاضر کے اندر بھی حال اور مستقبل فیوچر کا زمانہ پایا جاتا ہے، یعنی تم اس وقت بھی زمانے حال کے اندر بھی تم اللہ تبارک و تعالی سے، تمہارے رب سے معافی مانگتے رہو، اور مستقبل اور فیوچر کے اندر بھی مرتے دم تک اپنے رب سے معافی مانگتے رہو، استغفار کرتے رہو. کیوں؟ انہ کان غفارا. دوسری جگہ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا: انہ یغفر الذنوب جمیعا. تو یہاں یغفر فعل مضارے ہیں، یعنی اللہ تبارک و تعالی اس زمانے میں، زمانۂ حال کے اندر بھی تمہارے گناہ کو معاف کرے گا، اور زمانۂ مستقبل یعنی فیوچر کے اندر بھی اللہ تبارک و تعالی تمہارے تمام کے تمام گناہوں کو معاف کرتا رہے گا. اس لیے بندوں کو چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالی سے زیادہ ہم معافی مانگتے رہے، استغفار کرتے رہے. خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی لائف کے اندر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایوری ڈے 70 مرتبہ اور بعض روایت کے اندر 100 مرتبہ استغفار کرتے تھے، اللہ تبارک و تعالی سے معافی مانگتے تھے. حالانکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات جو ہے وہ ایسی ذات ہے کہ بالکل ہر قسم کے گناہوں سے پاک ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہر قسم کے گناہوں سے پاک ہے، اس کے باوجود، معصوم ہونے کے باوجود، اپنی امت کی تعلیم کے لیے ایوری ڈے 70 مرتبہ اور 100 مرتبہ استغفار کرتے تھے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی اتباع کرتے ہوئے ہمیں جو ہے کم از کم دن کے اندر ان دا مارننگ 100 مرتبہ استغفار جو ہے پڑھنا چاہیے، اور ایوننگ میں ملکش، اور جو ہے شام کے اندر بھی، ایوننگ کے اندر بھی 100 مرتبہ استغفار کرنا چاہیے. اپنے گناہوں سے معافی ہم جتنی مرتبہ مانگیں گے، اللہ تبارک و تعالی کی شان رحیمیت، اللہ تبارک و تعالی کی شان کریمیت، یہ ہمارے اوپر جو ہے ضرور بھی ضرور نازل ہوگی. تو اللہ تبارک و تعالی سے ہم بار بار معافی مانگیں، اور اللہ تبارک و تعالی سے ہم اپنے گناہوں کے بارے میں ہم زیادہ سے زیادہ روئے. جتنا زیادہ ہم روئیں گے، اللہ تبارک و تعالی کی رحمت ہمارے اوپر شامل حال ہوگی. اللہ تبارک و تعالی کو رونا جو ہے وہ بہت ہی پسند ہے. آپ کو معلوم ہے کہ امپورٹ اور ایکسپورٹ، امپورٹ کی چیز جو ہوتی ہے وہ بہت ہی زیادہ قیمتی ہوتی ہے، اور لوگ جو ہے اس کی بہت ہی زیادہ رسپیکٹ کرتے ہیں، اور بہت ہی زیادہ جو ہے قیمتی ہوتی ہے، اور بہت ہی زیادہ اس کی ڈیمانڈ ہوتی ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں بھی آسمان کے اندر جتنے بھی فرشتے ہیں، وہ سب کے سب فرشتے، وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ،
اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعریف کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی تسبیح و تقدیس بیان کرتے ہیں، لا یغفرون اللہ، کبھی بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی نہیں کرتے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں جو ہے آنسو کی کمی ہے۔ اب جب بندے جو ہے اپنے گناہوں کے اوپر آنسو بہائیں گے، وہ آنسو اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں جائیں گے، تو ان آنسوؤں کی قیمت امپورٹ ہونے کے اعتبار سے اللہ کے یہاں بہت ہی زیادہ قیمتی ہوگی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں بہت ہی زیادہ جو ہے اس کا ڈیمانڈ ہوگا، اور بہت ہی زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو قبول فرمائیں گے۔ تو یہ رونا جو ہے ہم زیادہ سے زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے کریں گے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے ہمارے اوپر بہت ہی زیادہ رحمت کا نزول فرمائیں گے۔ اب رحمت کے بارے میں حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے ملفوظات کے اندر لکھا ہے کہ ہم رحمت کے لیے ہم کس طریقے پر مانگے، تو حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ رحمت کے لیے چار چیزوں کا مانگنا ہمارے لیے ضروری ہے۔ سب سے پہلے تو ہم توبہ اور استغفار کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ سے توفیق طاعت مانگے، عبادت کرنے کی توفیق مانگے کہ یا اللہ ہم کو مرتے دم تک عبادت کرنے کی توفیق عطا فرما، اس کے اندر غفلت سے ہماری حفاظت فرما۔ تو توفیق طاعت یعنی عبادت کرنے کی توفیق مانگے۔ نمبر دو، فراخی معیشت مانگے یعنی اپنی روزی کے اندر برکت کی دعا مانگے، اس لیے کہ انسان سے جب گناہ ہوتا ہے تو گناہ ہونے کی وجہ سے جو ہے اس کی سب سے پہلے تو اللہ کی رحمت سے دور ہو جاتا ہے اور اس کی روزی کے اندر برکت ختم ہو جاتی ہے۔ گناہ کرنے کی وجہ سے انسان کی روزی کے اندر برکت ختم ہو جاتی ہے۔ برکت کا مطلب کیا ہے؟ برکت کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی تھوڑے پاؤن کے اندر، تھوڑے پیسے کے اندر زیادہ سے زیادہ کام اللہ تعالی کروا دے۔ 10 پاؤن کے اندر اللہ تبارک و تعالی 50 پاؤن کا کام کروا دے، یہ ہے برکت۔ اور بے برکتی کا مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی انسان جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ جاب کرتا ہے، زیادہ سے زیادہ آورس جو ہے زیادہ سے زیادہ گھنٹے کام کرتا ہے، زیادہ سے زیادہ اس کی ویجیز ہے لیکن برکت نہیں ہے۔ جہاں پر 10 پاؤن کی ضرورت ہے وہاں پر اس کو 50 پاؤن اور 100 پاؤن خرچ کرنے کی ضرورت ہے، یہ بے برکتی۔ تو فراخی معیشت حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اپنی روزی کے اندر برکت کی دعا مانگے کہ یا اللہ میں جو بھی روزی کماؤں اس کے اندر برکت۔ نمبر تین، بے حساب مغفرت مانگے، بے حساب یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی مغفرت زیادہ سے زیادہ مانگتا رہے، یا اللہ مجھے ہر حالت کے اندر تیری مغفرت میرے شامل حال فرما۔ اور نمبر چار، دخول جنت مانگے، جنت کے اندر داخل ہونے کو اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگتے رہے اول وہلہ میں۔ اول وہلہ کا مطلب بغیر حساب کتاب کے یا اللہ ہم کو جنت کے اندر داخل فرما۔ تو یہ چار چیزیں حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ رحمت کے ضمن کے اندر مانگنا چاہیے۔ تو خیر، میں نے آپ کے سامنے جو ہے قرآن مجید کی آیت تلاوت کی، قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا گیا کہ آپ فرما دیجئے کہ یا عبادی، اے میرے بندو، یہاں اللہ تبارک و تعالی فرما رہے ہیں، علامہ اصفہانی رحمۃ اللہ علیہ وہ فرماتے ہیں، جن کو علامہ آلوسی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی جو ہے تفسیر کی کتاب روح المعانی اس میں انہوں نے فرمایا کہ یہاں یا عبادی سے مراد ایہا المؤمنون المذنبون، یعنی اے مومنوں جن سے گناہ ہو گئے، وہ یہاں پر یا عبادی مراد ہے۔ کیوں؟ الذین اسرفوا علی انفسہم، کہ جنہوں نے اپنی جان کے اوپر ظلم کیا، اپنی جان کے اوپر اسراف کیا۔ اسراف کس کو کہا جاتا ہے؟ اس کو بھی علامہ راغب اصفہانی رحمۃ اللہ علیہ ان کی کتاب مفردات القرآن اس میں انہوں نے بیان کیا، اور اس کو علامہ آلوسی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب روح المعانی کے اندر نقل کیا کہ اسراف کا معنی جس کو ہم یہ سمجھتے ہیں فضول خرچی، تو یہ فضول خرچی ہی نہیں ہے، بلکہ انہوں نے علامہ راغب اصفہانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اسراف کا مطلب ہے تجاوز الحد فی کل فعل یفعلہ الانسان، تجاوز الحد فی کل فعل،
یعنی ہر کام کے اندر، ہر فعل کے اندر، ہر عمل کے اندر حد سے آگے بڑھ جانا، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو حدود ہے، جس کو قرآن مجید میں ہر جگہ پر فرمایا گیا تلک حدود اللہ، تو ان حدود کو توڑ دینا، آگے بڑھ جانے کا مطلب اللہ کے حد کو توڑ دینا، یہ ہے اسراف۔ ایک ہوتا ہے اسراف اور ایک ہوتا ہے تبذیر، دونوں کے درمیان تھوڑا سا فرق ہے۔ اسراف تو کہا گیا کہ تجاوز الحد فی کل فعل یفعل الانسان، کہ انسان جو بھی کام کرتا ہے اس کام میں اس جو حد ہے، شریعت کی جو حد ہے، اس سے آگے بڑھ جائے، یعنی حد کو توڑ دے۔ یعنی جس کو ہم فضول خرچی کہتے ہیں وہ تو خالی اس کا ایک پارٹ سا ہے، تو اسراف کا معنی ہے فضول خرچی، جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پسند نہیں فرمایا، ولا تصرفوا ان اللہ لا يحب المسرفین۔ اور تبذیر کہتے ہیں کہ کسی بھی گناہ کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کے اندر اپنے پیسے کو خرچ کرنا، اس کو کہا جاتا ہے تبذیر۔ اور اس کے بارے میں قرآن مجید میں فرمایا ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین، کہ تبذیر کرنے والے یعنی گناہوں کے اندر اور جو ہے شریعت کے خلاف اپنے کام کو، اپنے پیسے کو خرچ کرنا، یہ مبذرین ہوا، جو شیطان کے بھائی ہے۔ تو مبذرین کے بارے میں تو کہا گیا ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین، اور اسراف کرنے والے کے بارے میں اللہ نے فرمایا ولا تصرفوا، پیار محبت سے فرمایا ولا تصرفوا، کیوں؟ ان اللہ لا يحب المسرفین۔ تو یہاں پر اسراف کا مطلب یہی ہوا کہ ہم جو ہے شریعت کی حد کو توڑیں گے، تلک حدود اللہ، اور آگے کیا فرمایا فلا تقربوها، یعنی شریعت کی حد کے توڑنے کے قریب بھی مت ہو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ جتنی بھی اللہ کی حدود ہے اس کو توڑنے کے قریب بھی مت ہو۔ تو یہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ جن لوگوں نے اپنی جو ہے زندگی کے اندر، اپنی عملی لائف کے اندر اگر کوئی گناہ کر کے جو کچھ بھی اللہ کی حد کو توڑا ہے، تو اس کے بارے میں علامہ آلوسی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ایوہ المؤمنون المذنبون، اے گنہگار مسلمانوں، لا تقنطوا من رحمت اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے نا امید مت ہو جاؤ، نروس مت ہو جاؤ۔ کیوں؟ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا، یہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ یقین کے ساتھ سب سے پہلے تو عربی گرامر کے اعتبار سے جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان فرمایا، یعنی بے شک، ہمارے بے شک کہنے کے اندر تو کچھ شک ہو سکتا ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ اگر بے شک کہے تو اس میں کیا شک ہے؟ تو بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ، ان اللہ یغفر الذنوب جميعا، یہاں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے یغفر فعل مضارع کا صیغہ فرمایا، یعنی اس حال میں، زمانۂ حال کے اندر بھی تمہارے گناہ معاف کریں گے، اور مستقبل کے اندر بعد میں بھی جتنے زیادہ بھی گناہ ہوتے رہیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے گناہوں کو معاف کرتا رہے گا۔ اور آگے کیا فرمایا؟ الذنوب، یہاں پر الف لام لائے، یہ بھی عربی گرامر کے اعتبار سے یہاں پر الف لام جو استغراق کا ہے، یعنی ہر قسم کے گناہ، الذنوب، ہر قسم کے گناہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے ابھی بھی معاف کریں گے، زمانے حال میں بھی اور زمانے مستقبل بھی، زمانے مستقبل فیوچر کے اندر بھی معاف کریں گے۔ اور آگے کیا فرمایا؟ جمیع، اور بھی زیادہ تاکید بیان فرمائی کہ تمام کے تمام گناہ اللہ تعالیٰ تمہارے معاف کریں گے۔ آگے فرمایا انہ هو الغفور الرحیم۔ تو یہاں جب یہ آیت نازل ہوئی تو ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، اس میں لکھا ہے مرقات کے اندر، مشکات شریف کی شرح کے اندر، کہ جب یہ آیت نازل ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو رحمۃ للعالمین ہے وہ اتنے زیادہ خوش ہوئے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے پوری کی پوری دنیا اگر دے دے، اور بعض روایت کے اندر یہ آتا ہے کہ وہ پوری کی پوری دنیا میں نے صدقہ کر دوں، تو اس کے بدلے میں جتنا زیادہ ثواب ملے گا اس ثواب سے بھی زیادہ مجھے اس آیت سے خوشی ہوئی۔ اور دوسری روایت میں فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اگر مجھے پوری دنیا دے دے اور پوری دنیا کی نعمت دے دے، اس سے بھی زیادہ خوشی مجھے اس آیت کے نازل ہونے کی وجہ سے ہوئی۔ کیوں؟ کہ اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا فرمایا کہ لا تقنطوا من رحمت اللہ، کہ اللہ کی رحمت سے تم نا امید مت ہو، اللہ کی رحمت سے تم نروس مت ہو جاؤ۔ کیوں؟ کہ تمہارے خدا، تمہارے اللہ، تمہارے رب جو ہے وہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا۔ چنانچہ یہ آیت جو ہے
وہ مشہور صحابی حضرت وحشی بن حرب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اب تو ہم رضی اللہ عنہ فرماتے کہتے ہیں، تو ان کے بارے میں یہ آیت نازل ہوئی۔ امام بغوی رحمۃ اللہ علیہ جو مصباح السنہ، مشکات شریف کے جو اصل ہے مصباح السنہ، اس کے مصنف امام بغوی رحمۃ اللہ علیہ، انہوں نے تفسیر کے اندر بھی ایک کتاب لکھی ہے معالم التنزیل، اس کے اندر حضرت وحشی بن حرب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا پورا واقعہ لکھا ہے۔ آپ کو معلوم ہے کہ حضرت وحشی بن حرب جو ہے انہوں نے غزوہ احد کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہیتے چچا حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کو شہید کیا، اور خالی شہید ہی نہیں کیا بلکہ ان کی پوری باڈی کو مسلا کر دیا، مسلا یعنی کان ناک وغیرہ یہ سب کے سب کاٹ دیے، اور پورا کا پورا چیسٹ اور سینہ کو جو ہے چاک کر کے اس میں سے کلیجہ نکالا، لیور نکالا، اتنا سارا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے بعد میں چل کر اپنے چچا کی لاش اس طریقے پر دیکھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ روئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے رونے کی وجہ سے سب صحابہ کرام رونے لگے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آخر انسان ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بعد میں چل کر فرمایا، اے چچا جان، کہ واللہ ہی کہہ کر قسم کھائی کہ واللہ ہی لأمثلن بسبعین کفارن مکانک، کہ آپ کے لیے آپ کی وجہ سے میں 70 کافر کو اسی طرح لأمثلن نہ کہا، لام تاکید بانو تاکید ثقیلہ کے ساتھ، میں ضرور مسلح کروں گا، یعنی ایک کافر نے ایسا کیا ہے تو میں 70 کافر کو میں اس کا ہاتھ کان ناک وغیرہ سب میں کاٹ دوں گا، ایسا قسم کھائی۔ ادھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت جوش میں آئی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب سے پہلے حضرت وحشی بن حرب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حالانکہ انہوں نے اتنا زیادہ سنگین کام کیا، ان کا وحشیانہ کام کیا، نام بھی وحشی ہے اور کام بھی وحشیانہ کیا، اس کے باوجود اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر یہ وحی نازل فرمائی، وَإِنْ عَاقَبْتُمْ فَعَاقِبُوا بِمِثْلِ مَا عَاقَبْتُمْ بِهِ، کہ 70 تو نہیں، 70 کافر تو نہیں، لیکن ایک کافر کو تم سزا دینا چاہو تو دے سکتے ہو، لیکن آگے کیا فرمایا، وَلَئِنْ صَبَرْتُمْ، فرمایا کہ اگر تم صبر کرو اور ان کو معاف کر دو تو جو ہے وَلَئِنْ صَبَرْتُمْ، اس کے بعد فرمایا کہ خیر للصابرین، کہ صبر کرنا یہ صبر کرنے والوں کے لیے بہتر ہے، خیر ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سمجھ گئے، اور جو ہے وحشی بن حرب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلح کرنے سے جو ہے اس کو ڈیلے کر دیا، معاف کر دیا۔ کیوں؟ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی رحمت للعالمین ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ بھی رحیم ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی رحمت للعالمین ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صبر کرتے ہوئے وحشی بن حرب کو معاف کر دیا۔ پھر بعد میں چل کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت وحشی بن حرب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آدمی بھیجا کہ تم آؤ، استغفار کر لو، توبہ کر لو اور مسلمان ہو جاؤ۔ تو حضرت وحشی بن حرب کی طرف سے کہا گیا، ابھی آئے نہیں، ان کی طرف سے جو ہے وکیل کو کہا گیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں یہ میسیج پہنچایا گیا کہ آپ کے رب تو ایسے ہیں کہ قرآن مجید میں فرمایا، ولا یقتلون النفس التی حرم اللہ ولا یزنون ولا یقتل، اور اس کے بارے میں کیا فرمایا کہ جو آدمی بھی قتل کرتا ہے تو اس کے بارے میں یلق اسامہ، یلق اسامہ یعنی ڈبل سزا دیں گے، تو تمہارے رب تو اگر جو ہے میں آپ کی خدمت میں آؤں گا تو ڈبل سزا دیں گے، اس لیے کہ میں نے آپ کے چہیتے چچا حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ میں نے ایسا گھناؤنا کام کیا۔ تو فوراً دوسری آیت حضرت وحشی بن حرب کے لیے آیت نازل ہوئی، الا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا، کہ جو آدمی بھی جس نے بھی ہو گیا ہو گیا، لیکن سچے دل سے توبہ کرے گا، وعمل عملا صالحا، اور مرتے دم تک نیک عمل کرتا رہے گا، اللہ تعالیٰ اس کو معاف کر دیں گے۔ یہ میسج حضرت وحشی بن حرب کو پہنچایا گیا، تو یہاں بھی حضرت وحشی بن حرب نے فرمایا کہ چلو میں مسلمان تو ہوتا ہوں، لیکن کیا گارنٹی کہ میں وعامل عملا صالحا کے اندر میں پورا اتروں گا، پوری زندگی میں نیک عمل کروں، کیا معلوم فیوچر کے بارے میں انسان کو معلوم نہیں، کیا گارنٹی۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تیسری آیت نازل فرمائی ان کے لیے
کہ ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، کہ اللہ تبارک و تعالی شرک کو تو معاف نہیں کریں گے، لیکن شرک کے علاوہ لمن یشاء، جس کو چاہے اللہ تبارک و تعالی جس کے لیے چاہے ہر گناہ معاف کر سکتے ہیں، تو تم شرک سے توبہ کریں گے اللہ تعالی تمہاری معاف کر دیں گے۔ تو اس کے بعد بھی اب دیکھو حضرت وحشی بن حرب، ان کی ناز اللہ تعالی کتنے زیادہ اٹھا رہے ہو، کتنا ناز کر رہے ہیں۔ انہوں نے فرمایا کہ چلو میں مسلمان بھی ہو جاؤں، توبہ بھی کر لوں، لیکن کیا گارنٹی کہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء میں مشیت کے اندر میں شامل ہوں، کہ کیا معلوم اللہ تبارک و تعالی میرے گناہ معاف کرے کہ معاف نہ کرے۔ تو اس کے بعد جو ہے اس کے جواب میں یہ چوتھی آیت نازل ہوئی، قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ۔ یہاں حضرت وحشی بن حرب کو فرمایا گیا کہ نہیں، لا تقنطوا من رحمت اللہ، اگر فیوچر کے اندر اگر تم سے گناہ ہو بھی جائے تو تم سچے دل سے توبہ کر لو گے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے استغفار کریں گے، اللہ کی رحمت سے تم نا امید مت ہو جاؤ، ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا، اللہ تعالیٰ تمہارے ہر قسم کے گناہ معاف ہو جائیں گے۔ تب جا کر حضرت وحشی بن حرب نے فرمایا کہ نعم ھذا، کہ یہ آیت بہت اچھی ہے۔ ثم جاء واسلم، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور مسلمان ہوئے۔ تو یہ اس آیت کی وجہ سے لا تقنطوا من رحمت اللہ، اس کی وجہ سے مسلمان ہوئے۔ اتنی بڑی یہ آیت ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے، اس لیے ہم کو چاہیے کہ ہم زیادہ سے زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے رحمت کی بھی دعا مانگے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے مغفرت کی بھی دعا مانگے۔ اب اس کے لیے بہت سارے جو ہے ایسے کام ہے، بہت سارے عمل ہے، اگرچہ چھوٹے چھوٹے عمل ہے، لیکن اس عمل کی وجہ سے اللہ تعالیٰ ہماری مغفرت فرما دیتے ہیں۔ وہ عمل جو ہے وہ ہم میں سے ہر شخص کر سکتا ہے، ایوری ڈے کر سکتا ہے۔ چنانچہ ایک حدیث کا مفہوم ہے کہ اگر کوئی شخص وضو کرنے کے درمیان صرف یہ دو کلمہ پڑھ لے، دو ورڈ پڑھ لے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ اسی وقت اس کی مغفرت فرما کر ایک پیپر پر لکھ دیں گے، اور وہ پیپر اللہ تعالیٰ سیل پیک کر دیں گے، اور جب میدان حشر میں اللہ کے سامنے پیش کیا جائے گا اس وقت اللہ تعالیٰ یہ پیپر اس کو دکھائیں گے کہ تیرے حساب کتاب کی کیا ضرورت، تیری تو دنیا ہی کے اندر مغفرت ہو چکی ہے۔ اب وہ دو کلمہ کیسا ہے؟ ایک تو ہم قرآن نماز شروع کرتے ہیں تو اس وقت ہم پڑھتے ہیں، ثنا کے بعد ہم پڑھتے ہیں سبحانک اللہم وبحمدک، تو وہی ایک لفظ ہے سبحانک اللہم وبحمدک، ایک ورس پڑھ لو، اور اس کے بعد استغفرک واتوب الیک، بس یہ پڑھ لو استغفرک واتوب الیک۔ لیکن ہمارے مفتی احمد جو ہے خانپوری دامت برکات ہوں، یہ فرماتے ہیں کہ آج کل امت کے جتنے بھی حالات ہیں وہ ہمارے سامنے موجود ہے، تو جب بھی تم استغفار کے کلمات کہو تو واحد متکلم کے بجائے جمع متکلم کا صیغہ کہو، یعنی استغفرو کا الف کے بجائے نون کہو، نستغفرو کا ونتوب الیک، چہرہ دھوتے وقت کہو یا دونوں ہاتھ دھوتے وقت کہو، سر کا مسا کرتے وقت کہو، دونوں ہاتھ پاؤں دھوتے وقت کہو، جب بھی کہو۔ ہم جتنی مرتبہ وضو کرے، کم از کم ہم دن کے اندر تین مرتبہ تو وضو کرتے ہیں، چار مرتبہ وضو کرتے ہیں، تو اگر ہم ایوری ڈے تین مرتبہ اگر وضو کریں گے اور یہ دو کلمات ہم کہہ دیں گے تو ہماری ایوری ڈے تین مرتبہ مغفرت ہو جائے گی، تو مرتے دم تک کتنی زیادہ مغفرت ہوگی۔ ان تمام مغفرتوں میں سے کم از کم دو تین مغفرت ہی اگر اللہ تعالیٰ قبول کر لے تو ہمارا کام بن جائے گا۔ تو یاد رہے گا صرف دو کلمات ہے سبحانک اللہم وبحمدک، اور دوسرا کلمہ ہے نستغفرک ونتوب الیک، نستغفرک ونتوب الیک، ایک دم ایزی ہے۔ سبحانک اللہم وبحمدک نستغفرک ونتوب الیک۔ ایک دوسرا عمل ہے کہ جب ہم جب بھی صبح کے اندر ویک اپ ہوئے تو صبح کی ویک اپ کی دعا ہونے کے بعد یہ دعا پڑھ لو، رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیا ورسولا۔ یہ تین مرتبہ ایوری ڈے پڑھیں گے ان دا مارننگ، تو قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے جب ہم کو پیش کیا جائے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائیں گے کہ میں تم سے راضی ہو گیا۔ ایوری ڈے ہم پڑھیں گے رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیا ورسولا، ہم ایوری ڈے ان دا مارننگ تین مرتبہ پڑھیں گے، اس کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سے جو ہے آخرت کے اندر راضی ہو جائیں گے۔ اصل بندے کے لیے کیا ہے؟ اللہ کی رضا۔ جب اللہ تبارک و تعالیٰ راضی ہو جائیں گے ہماری مغفرت ہو جائے گی، اللہ کی رحمت جو ہے وہ ہماری شامل حال ہو جائے گی۔
اسی طریقے پر ایک چھوٹا سا عمل جو ہے ایک وی حدیث کا مفہوم ہے کہ ایک مرتبہ کسی صحابی نے جو ہے قاعدہ اخیرہ کے اخیر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے التحیات پڑھی، درود شریف پڑھی، درود شریف کے بعد کی دعا پڑھی، اور اس کے بعد انہوں نے یہ کلمات پڑھے، اللہم انی اسألوک یا اللہ الاحد الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، یہ پوری سورہ اخلاص ہو گئی، اللہم انی اسألوک یا اللہ الاحد الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد ان تغفر ذنوبی ان تغفر ذنوبی انک انت التواب الرحیم، اسی یہ کلمات پڑھ لو خالی ایک مرتبہ، یہ کلمہ ایک صحابی نے پڑھا نماز سے فارغ ہونے کے بعد، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کون سے صحابی نے یہ کلمات پڑھے، تو وہ صحابی تھوڑا ڈر گئے کہ کہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم ناراض نہ ہو جائے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں ناراضگی کی بات نہیں، ابھی ابھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے میرے دل کے اندر القا ہوا، میرے دل میں بات ڈالی گئی کہ اس بندے کو کہو کہ میں نے اس کی مغفرت کر دی۔ تو ہم جب کم از کم سنت کی نماز پڑھے، مغرب اپنے نفل نماز پڑھے، تو اس میں قاعدہ اخیرہ میں التحیات کے بعد، درود شریف پڑھنے کے بعد، اور درود شریف کے بعد کی جو دعا ہے اس کے پڑھنے کے بعد یہ الفاظ ہم کہہ دے رہے تو اللہ تعالی ہماری مغفرت فرما دیں گے۔ اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے عمل ہیں، لیکن کم از کم ہم یہ تین عمل ہم کریں گے تو اللہ تبارک و تعالی ہماری مغفرت فرمائیں گے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی بال بال مغفرت فرمائے، اور مرتے دم تک ہم کو اسلام کے اوپر قائم رکھے، اور مرتے وقت جو ہے کلمہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو نصیب فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔